تسيا مابي فر ميري خداتي هندي جاما دي نال بالن پتنو فر چندی جت هندي كندي هن باندي سنگ چنگي دي تمك بوي بدمانا نو خان بين دي منتي لور پلوانا نو آسو آش هاي سماج پر گستی ہوئے گی امیر خان يا جرنیل لانا نہیں کرنا بھائی جرنیل بہلوان بھائی کوئی بھی اگر نہ ہاتھ جوڑی کر سکتا ہے جوڑ ملتا ہلو اگیا بھائی اپنا کناد انیل شرما جی ساؤنڈ فیکٹر جی این کے پولیس وہ بھی 2000 روپیہ جنگل مان کر رہے ان کا بھی بہت بہت دھنیواد شکریہ پیر بابا دن دگنی رات چگنی ترقی کرنا تھینک یو بھائی چاند دے دلیر خان اکھاڑا خالی ہے پھیچا دے پہلوان امیر خان دے سرجیت Thank you.
ਕੋਟ ਬੁਲਵਾ ਲੈ ਚੱਲ ਹੁਣ ਕਾ ਤੇਰੀ ਸਮਾਜ ਨਾਲ Thank you.
ਮੋਹ ਖਾ ਕੇ ਜਿੰਦਾ